کوئی بات نہیں کروائی کہ جو بڑا مہربان ہے بہت کریم ہے حد سے زیادہ نوازنے والا کرم فرمانے والا توبہ کو قبول فرمانے والا گناہوں کو معاف فرمانے والا درجات کو بلند فرمانے والا بے پناہ شان والا بادشاہ ہے جس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی نہ خیر ہو سکتی ہے جس کا فضل اس رازت کے اوپر حاوی ہے اس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشہور ہے جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا اللہ کریم اپنے کرم کے ساتھ ہم سب کو یہ کام یقین عطا اور بے پناہ درود و ثنا ہمارے آقا و مولا ہمارے جہان کے بادشاہ حاضر و ناظر مختار قول اللہ کریم کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یاد رکھو کہ جن کے مقام کو جن کی شان کو جن کی حقیقت کو اور کرام کے علاوہ کوئی جانتا نہیں جن میں درود و سلام بھیجتا ہے وہ اللہ کے لیے جن کی آنے والی آن کو پہلی آن سے درست در فرما ہے وہ اللہ کے لیے جن کے چہرہ مبارک کو ہر وقت اپنی نگاہوں کا محل اور مرکز بنا کے رکھے ہوئے ہیں تو اللہ کے لیے جن کے ذکر پاک و خالصتاً معافی کی خاطر بلند فرما ہے تو اللہ کے لیے جن کی عطا کو اپنی عطا قرار دیتا ہے تو اللہ کے لیے اور جن کی اتباع کو اپنی عبادت اپنی بندگی قرار دیتا ہے تو اللہ کے لیے اللہ کریم اپنے کرم کے ساتھ اپنے فضل کے ساتھ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کامل کی اتباع نصیب فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبصورت محبت میں ڈوب کر اس عرفہ مبارک میں اس خوبصورت محفل میلاد پاک کے انعقاد پر فقیر سب کو دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا مل جانا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مضبوط رشتے کو قائم کرنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محافل کا انعقاد کرنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خوبصورت ذکر پاک میں ڈوب کر اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعتیں پڑھنا یہ انہی کو حاصل ہوتا ہے کہ جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی نشانی ہے کہ بندے کے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت پیدا ہو جاتی ہے خوش نصیب ہے آپ مقدر والی ہے کہ اس دربار کے ساتھ تعلق نصیب ہوا کہ جہاں انسان اپنی عقیدت کا اظہار کر کے خود ہی کچھ بات سے اظہار کرتا ہے اپنے لیے رب تعالیٰ کی خوبصورت خوش نصیب حاصل کر سکتا ہے اس دربار پاک میں بندہ پاتا ہی پاتا ہے اس دربار پاک کو بندہ
وہ تو وہ خوبصورت دربار پاک ہے جس دربار پاک میں ہمیں اللہ تعالیٰ نے حکم ہی عطا فرمایا کہ جب اس دربار پاک کی بات سامنے ہو, اس دربار پاک کی حاضری ہو, اس دربار پاک میں پیش ہو, تو قرآن کریم میں یوں سمجھاتا سکھاتا پڑھاتا نظر آتا ہے کہ جو کچھ آپ علیہ السلام السلام میں عطا فرمائیں اسے دے دیا کرو, اور جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم روک دیں اس سے رک جایا کرو. جب خطاب فرمایا گیا اللہ تعالیٰ کی جانب سے تو یہ ہمیں خطاب فرمایا گیا کہ آداب آداب اس دربار پاک کے سامنے رکھنا, جو مل جائے جو عطا فرمائے وہ لے لیا کرو, اور جس سے روک دے اس سے رک جایا کرو. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبصورت رکھنے والا خدا دانا خان ہے, کیونکہ اللہ کریم نے قرآن کریم میں جس مقام پر بھی اپنی اطاعت کا ذکر فرمایا تو ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کا ذکر فرمایا. پورے قرآن کریم میں دیکھ لے کے اللہ تعالیٰ نے ساتھ ساتھ یہی فرمایا کہ جس نے میری اطاعت کی, جس نے میرے حبیب علیہ السلام السلام کی اطاعت کی. پورے قرآن کریم میں کسی ایک مقام پر آپ کو نہیں ملے گا کہ اللہ کریم نے